العين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يضره المنع والجنود ولا يخطيه الإعطاء والجود. إذ كل موت منتقص صلاة وكل مانع مذموم ما خلا. هو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم. ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال. ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال. جلت عظمته. والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود. سر الله في كل موجود. صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فاغشيناهم فهم لا يبصرون. انہمات سے اور جس شغف سے ان تقریروں کو سماعت فرما رہے ہیں، وہ شغف و انہمات میرے تشکر کا مستحق ہے. اور یہ بھی کہ جو کچھ محنت کی جا رہی ہے وہ اس نیت سے نہیں ہے کہ آپ کے معلومات میں اضافہ ہو، بلکہ نیت یہ ہے کہ خیالات پریشاں ایک جا ہو. بہت سے افکار مختلف مقامات پر حافظے میں محفوظ رہ جاتے ہیں بغیر ربط و تسلسل کے. تقریر کا کام یہ ہے کہ ان خیالات کو مربوط کر دیں، مسلسل کر. اور اس طرح سے میں اپنی کوششوں میں کامیاب ہو رہا ہوں یا نہیں، اس کی گواہی تو آپ کا حافظہ دے گا کہ آپ کہاں تک اپنی فکر کو مربوط کرتے ہیں. کل ہم قرآن مجید کے 32 سورے الف لام میم سجدہ کی ایک آیت سے بحث کر رہے تھے. اور وہ آیت ہے: وَلَوْ تَرَى اِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُءُوسَهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ. تم دیکھتے آئے رسول کے جرم کرنے والے اپنے پروردگار کے سامنے گردنوں کو جھکائے کس طرح سے کھڑے ہوں گے، اور یہ کہتے ہوئے پائے جائیں گے
ربنا افسرنا وسمعنا فرجانا نعمل صالحا. فنون کیا، اب ہم نے سن لیا، اب ہم کو پھر واپس اپنی زندگی عطا کر دے، قیامت کے میدان سے پھر دنیا میں بھیج دے، اب ہم عمل صالح کریں گے، اب ہم با یقین ہو گئے، اب ہم یقین والے ہو گئے. یاد ہوا لو شینا لآتینا کل نفس ہداها، اگر ہم چاہتے تو ہر نفس ہدایت پاتا، اگر ہماری مشیت ہوتی تو ہم کسی نفس کو گمراہ نہ ہونے دیتے، اگر ہم چاہتے تو اپنی قدرت تامہ سے کسی کو بے راہ نہ ہونے دیتے، مگر ہم نے ان کے اختیار تنگی پر چھوڑ دیا تھا، اس لیے آج ہمارے اس طرح سے چاہنے کا کوئی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. لیکن حق القول منی لأملأن جہنم من الجنة والناس اجمعین، لیکن آج میرا وہ قول جو پہلے دن خلقت آدم میں نے واضح کیا تھا کہ اے شیطان تجھ کو اور تیری پیروی کرنے والوں کو میں جہنم میں بھر دوں گا، آج بھی وہی کہہ رہا ہوں قیامت کے دن. وہ میرا قول پورا ہے، وہ میرا قول سچا ہے کہ جن و انس اس جہنم کو بھر دیا جائے گا. مجھے اس کی فکر نہیں ہے کہ کتنے آئیں گے، مجھے اس کا خیال نہیں ہے کہ کتنی اکثریت کو جہنم میں ڈھکیل دوں گا. صرف میں یہ چاہتا ہوں، میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ واضح ہو جائے کہ میں نے عدل سے کام لیا. عدل الہی، یہ گفتگو کل تھی، اب ہم آگے بڑھ رہے ہیں. احساس ہوتا ہے انا جعلنا فی اعناقہم اغلالا، ہم نے ان کے گلوں میں سانپ ڈال دیے، ان کے گلوں میں اونچی اونچی زنجیریں جو ان کی تھوڑیوں تک آ جائیں، پوری گردن کو ڈھیر، ہم نے اس طرح سے ان کے گلوں کو بھینس دیا ہے زنجیروں سے. اتنا جالنا تھی آنا کہیں اور جمع آنا، گردنوں میں ہم نے زنجیریں ڈال دی. مخلحون، نتیجہ یہ ہے کہ یہ ان کا سر جھکتا ہی نہیں ہے. تم یہ سمجھ رہے ہو کہ دنیا کی مستیوں سے سر اونچا کیے ہوئے، نہیں نہیں، یہ تاک پڑی ہوئی ہے، یہ گردن میں زنجیریں پڑی ہوئی ہیں، اس طرح سے سر اٹھا ہوا ہے، سر جھکتا ہی نہیں ہے، تواضع کی عادت ہی نہیں ہے، اس لیے نہیں ہے کہ ان کے گلوں میں تاؤ ہیں، ان کے گلوں میں زنجیریں ہیں. اننا جعلنا فی اعناقہم اغلالا فیل الاسقان مقمحون، ان کے سر جو اونچے نظر آ رہے ہیں وہ اس لیے کہ سوک پڑے ہوئے ہیں، زنجیریں پڑی ہوئی ہیں، ان کو لوہے سے کس دیا گیا ہے. تو اب کسی کو اگر آپ نے کہیں اس طرح سے دیکھا کہ بہت سر اٹھا کے باتیں کر رہا ہے، تو سورہ یاسین کی کس آیت یہ اس خود اپنی طرف سے ایسا نہیں کر رہا ہے، بلکہ یہ مجبور ہو گیا، مجبور ہو گیا، یہ محشر کے لیے نہیں ہے، یہ دنیا میں جو یہ گردن کشی کیے ہوئے ہے، یہ دنیا میں جو اپنی سربلندی بتلا رہا ہے، یہ وہاں کی منزل ہے، یہ محشر کی باتیں نہیں ہیں. وَيَا الْأَذْقَانِ فَهُمْ مُقْمَحُونَ، گلے میں تو، اور اب وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا، سامنے ایک حجاب، پیچھے ایک حجاب، فَغْشَيْنَاهُمْ، پردے پڑے ہوئے ان پر، فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ، ان کو کچھ نظر ہی نہیں آتا، نظر ہی نہیں آتا، دنیا میں جی رہے ہیں، کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، لیکن عجیب بات یہ ہے کہ آنکھیں
کچھ دیکھتی ہی نہیں ہے، حقیقتوں پر تو نظر ہے ہی نہیں، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ نفع حاضر کو دیکھ رہے ہیں، ایسا معلوم ہوتا ہے نفع موجود کو دیکھ رہے ہیں، ایسا معلوم ہوتا ہے فقط آج کو دیکھ رہے ہیں، کل کی فکر نہیں ہے، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ نگاہ باطن تک پہنچنا ہی نہیں چاہتی ہے۔ سورہ روم میں ارشاد ہوا، یعلمون الظاہر من الحیات الدنیا وهم عن الآخرة هم غافلون، یہ ظاہر حیات دنیا کو دیکھ رہے ہیں اور باطن سے غافل ہیں، آخرت سے غافل ہیں، انجام کار سے غافل ہیں، ان کی نظر فقط ظاہر پہ جا کے رکی ہوئی ہے۔ تو ظاہر پہ دیکھتے اس لیے کہ ہر طرف پردے ہی پردے ہیں، کہیں حوث کا پردہ ہے، کہیں ریا کا پردہ ہے، کہیں کبر و نقوت کے پردے ہیں، کہیں خود ستائی کا پردہ ہے۔ انسان اتنے پردوں میں اپنے آپ کو گھیرے ہوئے ہے، اتنا پردہ نشین ہے کہ ساری آزادیوں کے باوجود وہ یہ محسوس نہیں کرتا کہ اس نے اپنے لیے کتنے پردے ڈال لیے ذات واجب میں، اگر سے اپنی طرف نسبت دے دی، ہم نے پردے ڈال دیے، ہم نے گلے میں زنجیریں ڈال دی، یہ وہی منزل ہے، یہ وہی منزل ہے کہ ہم نے گمراہی کی حالت میں چھوڑ دیا۔ بھائی ذرا سا مسئلے پر غور و فکر کریں، یہ وہی منزل ہے، ہم نے گمراہی کی حالت میں چھوڑ دیا، یعنی یہدی من یشاء و یضل من یشاء، جس کو چاہتے ہیں ہدایت کی راہ دیتے ہیں اور جس کو چاہتے ہیں گمراہی کی حالت میں چھوڑ دیتے ہیں۔ تو ہم نے کبر و نقوت کے عالم میں چھوڑ دیا تو اب گردن جھکتی ہی نہیں، تو نسبت ہم نے اپنی طرف دی کہ تاؤ ہے گلے میں، بہت بہت سنیے، ہم نے کبر و نقوت کے پردوں کو دیکھا، حوث و ریا کے پردوں کو دیکھا جو انہوں نے اپنے اعمال پر ڈال لیے ہیں، ہم نے بھی یہی کہا کہ پڑے رہے پڑے رہے، نسبت اپنی طرف دے دی اور کہا کہ ہم نے ان کو مختلف پردوں میں گھیر دیا، مختلف پردوں میں گھیر دیا ہے، یہ نظر نہیں کرتے، دیکھتے نہیں ہیں۔ میں نے کبھی عرض کیا تھا، آج اس سلسلے میں ایک بات وضاحت سے عرض کروں کیونکہ بحث چھڑ گئی ہے، قرآن مجید کی کوئی آیت کسی سورے میں کہیں ہو، اگر معصوم اس کو کسی خاص موقف سے استعمال کرے تو پھر وہ آیت کا استعمال سمجھ میں آتا ہے، پھر یہ نہیں پوچھا جا سکتا کہ آپ نے اس آیت کے یہ معنی کیوں لیے۔ اگر معصوم جو مرضی الہی کا نمائندہ ہوتا ہے اگر آیت کو کسی مقام پر صرف کرے جو بظاہر ایسا معلوم ہو کہ وہاں صرف نہیں ہو سکتی، لیکن مزاج الہی کو جاننے والا اور اشارات الہی کا ترجمہ کرنے والا اور مرضی الہی کو پہچاننے والا، رضا رب کا جویا، اگر کسی مقام پر کسی آیت کو صرف کر دے تو اس وقت سمجھیے اب یہ صرف رہی ہے۔ اب آپ دیکھیں کس آیت سے بیٹھے ہو، جعلنا من بین ایدیہم سدا ومن خلفہم سدا فاغشیناہم فہم لا یبصرون، آپ کے مفسرین نے لکھا کہ ہجرت کی رات آئی، ہجرت کی رات آئی، نبی کا بستر بچھا، نبی و علی میں سرگوشیاں ہوں، بھائی نے بھائی کو اپنے سامنے بستر پلٹا دیا، اپنی چادر اڑا دی اور یہ کہہ کے چلے کہ میں جا رہا ہوں، تو جاتے ہوئے مڑ کے دیکھا بستر پر بھائی کو اور بھائی نے دیکھا چادر ہٹا کے، گوشے چادر ہٹا کے رسول کو، اور یہ پوچھا کہ باہر تو یہ سب کھڑے ہوئے ہیں، آپ کیسے جائیں گے، آپ کیسے جائیں گے، یعنی یہ وہ وقت نہیں ہے جیسا کہ مورخین نے لکھا کہ یہ لوگ بعد میں آئے، ایسا نہیں، گھر ہل چکا تھا، گھیر لیا گیا تھا، اور ایسے موقع پر نبی آمادہ ہجرت ہوئے۔
तो भाई ने कहा आप कैसे जाएंगे, तो हम जाते हैं, तुम्हारी भी हिफाजत और हमारी भी हिफाजत इसी में है कि इनकी आंखों पर पर्दे डाल दिए जाए और ये कैसे दरवाजे पर कदम रखा गया है पढ़ी वो जाल नाम आई थी हिंसन सदनता कहते हैं कि अगर कोई किसी मकाम पर ये चाहे तो दुश्मन उसका न देखे तो इस आए की बिला सर आयत का सर है जब हिजरत इस आयत को सर किया गया बैन आई दी हिंसन व निकल से हिंसन सैना हम पहुम ला युग जरूर व सलाम अलैहिम अंजर तुम अम लम तुम जिर हूं ला भैया अब हुक्म की हालत देखिए वही सिलसिला कलाम लकद हक्कल कौल अला अक्सर बहुम लाजू मनू इनकी अक्सरियत ईमान लाने वाली नहीं है। अब रसूल आप इनको डराएं या न डराएं, ये ईमान लाने वाले नहीं है, ये ईमान लाने वाले नहीं है। अंजर कहूं अम लम तुंजिर हम कौन ईमान लाने वाले नहीं है, वो कि जिन्होंने ये तय कर लिया है कि वो तुम्हारी बात को न मानेंगे, वो तबका जो ये तय कर चुका है कि तुम्हारी किसी बात को तस्लीम नहीं करें, इसलिए कि नमाज तुंजरू मन तबाह जिक्र डरता तो वह है जो जिक्र की पैरवी करे इन हुआ इल्ला जिक्र लिल आलमीन आलमीन के लिए जिक्र है वमा असअलुकुम अलैहि मिन अजरिन वमा अना मिनल मुतकल्लिफीन मैंने जो अजर मांगा है वो नुमाइश के लिए नहीं मांगा है वो आलमीन के लिए जिक्र है वलतअलमुन्ना नबाहू बादहीन तुमको बाद में इसका पता चलेगा कि मैंने अजर क्या मांगा उसको जिक्र क्यों बनाया गया। इन्नमा तुंजिरु मन तबा जिक्रा वो डर जाएगा जो जिक्र की पैरवी करेगा हुक्म की नहीं। लड़कों को देखिए जिक्र की पैरवी करेगा जिक्र के परसोनिफिकेशन को देखिए जिक्र के मुजस्सम हो जाने को देखिए यानी उस मंजिल को देखिए जहां जिक्र काबिल पैरवी हो जिक्र काबिल इत्तबा हो। इन्नमा तुंजिरु मन इत्तबा जिक्रा वो खशिया रहमान बिल गैब। अब ये दूसरा मसला जुड़ गया गैब के साथ गैब के आलम रहमान से डरता रहे गैब के आलम न देखा न सुना न सूंघा न चखा न महसूस किया जो एहसास से दूर था उससे डर गया जिसको न देखा उससे डर गया। ये उसी वक्त मुमकिन है कि जहां कोई मौजदा जहां कोई तहरीर जहां कोई तकरीर काम न आए बल्कि किसी और को डरता हुआ देखे किसी और को मकाम में खसीयत में देखे जहां किसी और को इत्तेसाल बिल गैब के साथ देखे जहां किसी और को गैब से मुत्तसिल देखे यह उसी वक्त मुमकिन है। ये तहरीर और तकरीर से मुमकिन नहीं है। यहां बंदों का होना जरूरी है कि निगाह के सामने वो बंदे रहे जो डर रहे डरते हो। यही वो मंजिल है यही वो मंजिल है कि जहां कहा गया इन्नमा तुंजिरु मन इत्तबा ज़िक्रा वो कसीर रहमान बिल गैब जो डर जाए रहमान से डर जाए रहमान से डर जाए। अजीब मंजिल है कसीर रहीम नहीं है कसीर रहमान बिल गैब जो रहमान से डरे। रहमान और रहीम का फर्क मालूम है। रहमान वो जहां रहमत उमूमी हो कि फिरौन को पाले नमरूद को पाले सद्दाक को पाले हामान को पाले। रहीम वो जहां मोमिन को उसके अमल का सिला इतना दे दे कि मोमिन
فرحناک ہو جائے، رحیم وہ جہاں حضر حوصلہ کھلا دے، رحمان وہ جہاں حوصلے کو نہ دیکھے، اپنی ربوبیت کو صرف کرے، اپنی ربوبیت کو صرف کرے۔ تو ارشاد ہوا کہ رحیم سے تو ڈرنا ہی ہے، مگر خوف کا کمال یہ ہے کہ رحمان سے ڈرے کہ سب کو دے رہا ہے، سب کو پال رہا ہے، سب کی تربیت کر رہا ہے، میرا مالک سب کے لیے سہارا ہے۔ قصیہ رحمان بالغیب، جو رحمان سے ڈر جائے تو بشرہ بمغفرت و اجر کریم، ان کو بشارت دو مغفرت کی اور اجر کریم کی۔ یہ وہ منزل ہے کہ جہاں آج ہم تھوڑی سی اس مسئلے پر گفتگو لازم جانتے ہیں، وہ یہ ہے کہ بڑا نازک مسئلہ ہے قضا و قدر کے بعد غیب و شہود کا۔ غیب و شہود کا بڑا نازک مسئلہ ہے، کیا غائب ہے، کیا غائب ہے اور کیا ظاہر ہے، یہ آپ کے دماغوں میں ہے، میں صرف ایک جگہ کر رہا ہوں، مربوط کر رہا ہوں، کیا غائب ہے اور ظاہر کیا ہے۔ دیکھیے، ہمیشہ یاد رکھیے کہ جہاں تک جہل ہے غائب ہی غائب، جہاں علم ہے ظہور ہے، جتنا علم اتنا شہور، علم بڑھتا چلا ظہور بڑھتا چلا۔ اگر جہل ہی جہل ہے تو غائب ہی غائب، جہل ہی جہل ہے تو غائب ہی غائب، اور اگر علم ہی علم ہے تو شہود ہی شہود۔ اب آپ سمجھ رہے ہیں اس بحث کو، آئیے دعائے عرفہ۔ عرفہ عجیب و غریب دعا ہے سید الشہداء حسین ابن علی صلوات اللہ علیہ وسلم، ارشاد فرماتے ہیں اس دعا میں ہماری تعلیم کے لیے کہ الہی علی غیر کا من الظہور ما لیس لک، پروردگار کیا تیرے غیر کو اتنا ظہور مل گیا جو تجھے نہیں ہے؟ ان جملوں کی قدر کیجیے اور محفوظ کیجیے، علی غیر کا من الظہور ما لیس لک، کیا تیرا غیر غیر دعویٰ کر سکتا ہے کہ وہ ظاہر ہے، وہ ظہور جو تجھے نہیں ہے؟ متاؤ جس حتا تختا جی رہے، پروردگار تو غائب کہاں ہے کہ ظہور کا محتاج ہو؟ یہ ہے سیدہ الشہداء کا متاؤ، علی غیر کا من الظہور ما لیس لک، کیا تیرے غیر کے لیے اتنا ظہور ہے جو تجھے نہیں حاصل ہے؟ نہیں، متاؤ پروردگار تو غائب کہاں، کہ جہاں احتیاج ظہور ہو، وہ متاؤن الآثار ہی الذکی تصل الیہ، اور تو دور کہاں ہے کہ میں نشانیوں کے ذریعے تجھ تک پہنچوں؟ دیکھیے، یہ شان علم ہے، اور ایک بات یاد رکھیے، اولین و آخرین میں علماء، فقہا، محدثین، مفسرین، قاری، حافظ، قرآن کے مبین، رسول کے ساتھ رہنے والے، ہزار سفر میں ساتھ دینے والے، رسول سے قرآن کو سننے والے، ان سب کو اگر آپ جمع کر لیں اور ان سب کو اکٹھا کر کے ان سب کی زبان سے ایک ایسا جملہ مجھے سنا دے، اصل یہ دعویٰ ہے، دلیل بھی ہے، کسی نے کہا ہی نہیں،
متاعه في التهطه تهطه جيلت سرير تدل عليه. پروردگار تو غائب کہاں ہے کہ میں دلیل لے کر تجھے ڈھونڈوں؟ وہ متا بہت تحت تکون الآثار ہی اللتی تصل الیہ، تو دور کہاں ہے کہ میں آثار کے ذریعے سے قریب ہونے کی کوشش کروں؟ بھائی خدا شاہد ہے کہ میری تقریر کا ماں حاصل ہو جائے گا اگر یہ آنے والے جملے یاد رہتا ہے. گئی پروردگار میں اس کو تیری ذات پر کیا دلیل بناؤں؟ کیفا یستدلو علی کہ ما ہوا کی وجود ہی مفتقر الی. پروردگار میں اس کو تیری ذات پر کیا دلیل بناؤں جو خود اپنے وجود کی تجھ سے بھیک مانگ رہا ہے. مفتقر الی پروردگار میں کیا اس کو تیری ذات پر دلیل بنا کر لاؤں؟ میں کیا اس کو تیری ہستی کا ثبوت بنا کر لاؤں جو خود اپنے وجود کی تجھ سے بھیک مانگ رہا ہو؟ مفتقر الی فقیری کر رہا ہو اپنے وجود کے لیے، وہ تیری ذات پر کیا ثبوت بنے؟ دیکھیے بیٹے کی منزل یہ ہے اور باپ نے دعائے صباح میں کہا تھا الذی دل علی ذاتہ بذاتہ، وہ کہ خود اپنی ذات اس کی ذات پر بنی. ذات پر دلیل ہے، دو مرتبہ لفظ آیا الذی دل علی ذاتہ سے ذات، اس کی ذات خود اس کی اپنی ذات پر دلیل. یہ باپ کا ارشاد، یہ بیٹے کا ارشاد ہے، گھر بھر کی زبان ایک ہے، گھر بھر کی زبان ایک ہے. امام رضا سے مامون نے کہا وحدت باری کے متعلق ارشاد فرمائیے، ارشاد فرمایا وَلَهُ وَحْدَانِيَّةُ الْعَدَادِ. کیسے عرض کروں اس مختصر کے جملے کے معنی؟ لَهُ وَحْدَانِيَّةُ الْعَدَادِ، اس کے لیے عدد کی بھی وحدانیت، اس کے لیے عدد کی بھی وحدانیت. عدد آپ سمجھتے ہیں؟ ایک عدد، مگر جہاں عدد ذہن میں آیا ایک، وہاں پھر دو، وہاں پھر تین، وہاں پھر چار. ارشاد فرمایا جہاں عدد خود ایک ہو جائے، جہاں عدد آگے نہ بڑھے، لہو وحدانیت العدد. اب اس کے بعد کا سلسلہ انہی مجلسوں میں کسی اور مقام پہ، شاید میں منزل سے دور ہو جاؤں. عجیب و غریب خطبہ ہے امام رضا کا دربار مامون میں وحدانیت الہی. ارشاد فرمایا الغیرک من الظہور ما لیس لک، متاؤ کی تحتاؤ تحتاؤ جو الی الدلیل تدل علی، و متاؤ بہت تحتاؤ تکون الاثار ہی اللتی توصل الی. پروردگار تو غائب کہاں ہے کہ میں کسی اور کو دلیل بنا کر، تو دور کہاں ہے کہ کسی اور سے میں تیری قربت کو چاہوں؟ اس کو کیسے دلیل بناؤں تیری ذات پر جو خود اپنے وجود میں تیرا محتاج ہو؟ دیکھیں علم، یہی بحث کیا، علم علم کہاں تک لے جاتا؟ ارشاد فرمایا امیت عین لا تراک علیہا رقیبا، وہ آنکھ اندھی ہو جاؤ جو تجھ کو اپنے حال پر نگراں نہ پا. لا تراک علیہا رقیبا، وہ آنکھ اندھی ہو جاؤ جو تجھ کو اپنے حال پر نگراں نہ پا.
فَعَاكَ عَلَيْهَا رَقِيبًا فُعَاكًا بھی ہو جاؤ. یہ مقام علم ہے جو تجھ کو اپنے حال پر نگران نہ پاؤ, جو تجھ کو حاضر و ناظر نہ جان, تو دیکھ رہا ہے تو حرام دیکھ رہا ہے, وہاں کندھی ہو جائے. وہ خسرت سب خطو اب دن لم یجعل لہو من حبے کا نصیبہ, اور پروردگار اس بندے کا کاروبار خسارے میں پڑ جائے جس کو تو اپنی محبت سے محروم کر. اس بندے کا کاروبار خسارے میں پڑ جائے جس کو تو اپنی محبت سے محروم. آپ تو آئے عرفہ سن رہے ہیں سرکار سے جب کچھ ہو جائے کہ آؤ کریم علم کیا شاہد ہے کیا مائے, کیا حضور ہے کیا غیب, یہی بحث ہے نا. ارشاد فرماتے ہیں کہ الہی رائتوں کا ظاہراً فی کل شیء, پروردگار میں نے تجھ کو ہر شے میں ظاہر بظاہر پایا. رائی ظاہر کی کل سے کیوں؟ اس لیے کہ تعرفت ہی کی کل سے کہ تو نے اپنی اپنا تعارف ہر شے میں کروایا. تعرفت ہی کی کل سے پر رائی تو کا ظاہر کی کل سے تو نے اپنی ذات کا تعارف مجھ سے تعارف لی مجھ سے ہر شے میں کروایا. فرائی تو کا ظاہرن کی کل شے میں نے تجھ کو ہر شے میں ظاہر بظاہر پایا. یہ بیٹا ہے اور باپ وہ کہ ماں رائی تو شیئن میں نے کسی چیز کو دیکھا ہی نہیں, حتی رائت اللہ قبلہ و بعدہ و سیدہ, میں نے کسی چیز کو دیکھا نہیں, جب دیکھا تو پہلے بھی خدا نظر آیا, بعد میں بھی خدا نظر آیا, اس شے میں خدا نظر آیا. رائت کا ظاہر فی کل شے تعرفت لی فی کل شے, رائی تو کا ظاہر کی کل شے مالک میں نے تجھ کو ہر شے میں ظاہر بظاہر دیکھا. علم اپنے کمال پر حضور ہے, علم اپنے کمال پر حضور ہے, جس کو جتنا علم دیا پردے ہٹائے, جس کا جہل جتنا بڑھا پردے بڑھتے, اب سامنے بھی پردے پیچھے بھی پردے آنکھوں کے بھی پردے نظر ہی نہیں آتا. مطلب یہ کہ علم نہیں ہے, جہل ہی جہل ہے, جہاں جہل ہے وہاں عقل نہیں ہے. جہل اور عقل ضد ہے نا, عقل یا جہل, اور جہاں جہل نہیں ہے وہاں عقل, جہاں عقل نہیں ہے وہاں جہل, اور جہاں عقل نہیں ہے اس کی تعریف قرآن نے کیا کی, وہ یجعل الرجس علی الذین لا یعقلون, جہاں عقل نہیں ہے وہ نجاست ہے, جہاں عقل نہیں ہے وہاں نجاست ہے, اور جہاں سے نجاست کو ہٹاتے ہیں اور ارادہ کرتے ہیں کہ تم سے دور رکھے ہر نجاست کو, وہاں عقل ہی عقل ہے. رس علی الذین لا یعقلون, رس یہی لفظ آیا ہے اس میں, کوئی اور لفظ نہیں, ریسیم زے نہیں ہے, آئے تفسیر میں جو لفظ ہے وہ یہ ہے, انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرس, اللہ نے یہ ارادہ کیا ہے کہ تم سے دور رکھے رس کو. یا ارشاد ہوا رس وہاں ہے جہاں عقل نہیں ہے,
شجاعت عقل ہی عقل ہے، وہاں رس نہیں ہے، رس نہیں، جہاں عقل ہی عقل ہے وہاں طہارت ہے. تو طہارت سے دشمنی نجاست کو ہے، عقل سے دشمنی جہل کو ہے. عقل سے دشمنی جہل، اور یہ وہ منزل ہے کہ جہاں آنے واحد کے لیے کسی منزل پر عقل کو ذرہ برابر بھی جہل کا خوف نہیں ہوتا. شاید میں سمجھا نہ سکا، جملے کو پھر سنیے. یعنی عقل جہل سے نہیں ڈرتی، عقل جہل سے نہیں ڈرتی، عقل مطمئن ہے. بڑی عجیب بات، یہ عجیب بات ہے، یہ ممکن ہے کہ جہل گھیرا ڈال دے، یہ ممکن ہے کہ جہل عقل کو گھیر لے، یہ ممکن ہے کہ عقل کے اطراف معاشرہ پورا جاہلوں کا ہو. مگر عقل ڈرتی نہیں. امیر المومنین فرماتے ہیں کہ لا احدد بحرب ولا احرب بسیف. علی کو تلوار سے نہ ڈراؤ، علی کو جنگ کی دھمکی نہ دو. نہ میں تمہاری جنگ سے ڈرتا ہوں، نہ تمہاری تلوار سے. بڑی عجیب منزل ہے. ظاہر ہے ہم جیسے جیسے آگے بڑھتے جاتے ہیں، تھوڑی سی فکر کو بلند کرنا پڑتا ہے. درس کی خصوصیت ہی یہ ہوتی ہے کہ محسوس سے معقول کی طرف جائیں، ذرا سا آگے بڑھوں. علی کہتا ہے تمہاری دھمکیوں سے کرتا ہوں، اس کا فرق سے نہیں ڈرتا ہوں، یا خراب جو گھیرا ڈال رکھا ہے اسے نہیں ڈرتا ہوں. میں فقط ایک چیز سے ڈرتا ہوں. اور علی کس سے ڈر گئے بتائیے؟ قرآن جس کے لیے کہے چلو ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. ولی وہ ہے جسے خوف نہ ہو. اللہ کا ولی وہ ہے جسے حزن نہ ہو، خوف نہیں. قرآن کہتا ہے لا یخاف لدی المرسلون، میرے مرسل بندے نہیں ڈرتے. دوسری منزل، قرآن وضاحت کرتا ہے کہ لا یخافون لومت اللائم، ان کو ملامت کرنے والے کی ملامت نہیں ڈرا سکتی. یہ سورہ مائدہ کی آیت ہے، یاد ہے نا آپ کو وہ مشہور آیت جہاں ارشاد ہوتا ہے یا ایھا الذین آمنو، اے صاحبان ایمان. یہ شان خطاب کو دیکھیے، اے صاحبان ایمان، من یرتد منکم، اگر تم مرتد ہو جاؤ. اے صاحبان ایمان، اے صاحبان ایمان، من یرتد منکم، من بھی نہیں، تم میں سے جو مرتد ہو جائے وہ نہ کرے، تو ہم بھی چلے. اکثریت تو گئی تھی، اب ہم بھی چلے. یا ایھا الذین آمنو من یرتد منکم عن دینہ، جو دین سے مرتد ہو جائے وہ ہم کو نہ ڈرائے. فسوف یأتی اللہ بقوم، خدا ایک قوم کو لائے گا. یحبہم ویحبونہ، جو خدا اس سے محبت کرتا ہوگا وہ قوم خدا سے محبت کرتا ہوگا. عزت علی المومنین، عزت علی الکافرین. مومنین کے سامنے متواضع ہوں گے، کافرین کے سامنے سربلند ہوں گے. یجاہدون فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں لڑنے والے ہوں گے. لا یخافون لومت لائم، ان کو کسی ملامت کرنے والے کی ملامت ڈرا نہ سکے گی. یہ آئے تو یعنی اگر تم مرتد ہو جاؤ دین کو چھوڑ کر، تو یہ نہیں کہا کہ ہم اور نمازیوں کو لائیں گے. ہم بڑے روزہ داروں کو لائیں گے، ہم حق کرنے والوں کو لائیں گے. کیا ہم ان کو لائیں گے جن کو ہم دوست رکھتے ہیں، جو ہم کو دوست رکھتے ہیں.
کرنے کا نام نہیں ہے، ارتداد نماز روزہ چھوڑنے کا نام نہیں ہے، ارتداد اللہ کی دشمنی کا نام ہے، جو اللہ کا دشمن ہو جائے۔ ممکن ہے آپ کو مثالیں مل جائیں گی جب آپ غور کریں گے کہ یہ نماز روزے کے باوجود اللہ کی دشمنی کیسے ہوتی ہے۔ نمازوں پہ نمازیں، روزے پہ روزے، اور پھر عالم یہ کہ قائم اللیل قائم النہار قاری حق، مگر دوستی اللہ سے نہیں، یعنی ذات واجب ارشاد فرماتی ہے کہ میں کوئی تمہارے سامنے پیکر تو ہوں نہیں کہ تم مجھے دوست رکھو دے، ان لیے میں نے میری دوستی کی پہچان کے لیے چند بندوں کو چن لیا۔ محبت ہے تو مجھ سے محبت، ان سے دشمنی ہے تو مجھ سے دشمنی ہے، ہم ایسے بندوں کو لائیں گے جو ہم کو دو سکتے ہیں، ہم ان کو دو سکتے ہیں۔ لا قاسم لومت لائن، ان کو ملامت کرنے والوں کی ملامت ڈرا نہ سکے گی۔ تو آپ نے لکھا کہاں ہے، کہاں عدم خوف ہے، اس بات پر مانتے ہیں، نہ مجھے تمہاری تلوار ڈرا سکتی ہے، نہ تمہاری جنگ کا نارا ڈرا سکتا، مگر میں ڈر گیا، مگر میں ڈر گیا۔ یہ کمال ہے علم بھائی، ہمیشہ یاد رکھنے کا حج کرو، علی کہاں ڈر گئے، علی کہاں ڈر گئے، میں ڈر گیا۔ فرماتے میں نے تم کو دیکھا کہ تمہارا حال ان اونٹوں کا سا ہے کہ جن کو کھلا پلا کے ذبح کرنے کے لیے لیا جا رہا، آگے جایا جا رہا ہو، اور وہ بڑے خوش ہوں یہ سمجھ کے کہ آج غذا اچھی مل رہی ہے۔ یہ مثال ہے، یہ تجرمی ادب ہے، تم سمجھے گیا بارا میں، مگر تم کو نہیں معلوم کہاں چھینک رہے، کہاں تم کو لایا جا رہا ہے تم کو نہیں معلوم۔ میرے مولا فرماتے ہیں کہ تمہارا عالم یہ ہے کہ تمہارے پاس آج کا دن ہی آخری دن، یعنی تم سمجھتے ہو بس یہی دن کام کا، اور اگر تمہارا پیٹ بھر جائے تو تم یہ سمجھتے ہو بس یہی زندگی۔ یہ خطبہ ہے نہج البلاغہ۔ اب اس کے بعد لو شئت، اگر میں چاہوں، یہ مزاج الہی ہے، لو شئنا اگر ہم چاہیں، لو شئنا لاتینا کل نفس ہداہا، اگر ہم چاہیں ہر نفس کو ہدایت پہنچ جائے، لو شئت اگر میں چاہوں، لأخبر کل رجل منکم، تو میں تم میں سے ایک ایک آدمی کو بتلاؤں، مخرج ہی وہ منہ لے گئے ہی وہ چاہ نہیں، میں بتلاؤں اس کا آغاز کیا ہے، اس کا انجام کیا ہے، اس کی ابتدا کیا ہے، اس کی انتہا کیا ہے، آج وہ کس عالم میں ہے، کل وہ کس عالم میں جائے گا، اگر میں چاہوں تو میں بتلاؤں، میں بتلاؤں تم کہاں سے آئے، میں بتلاؤں تم کہاں جا رہے ہو، لو شئت اگر میں چاہوں، لفعلت اگر میں چاہتا میں یہ کرتا، ولكن اني اخاف، لیکن میں ڈر رہا ہوں، علی ڈر رہے، ولكن اني اخاف ان تكفري فيا برسول الله، کہ کہیں تم میری وجہ سے رسول سے کافر نہ ہو۔ میں ڈر رہا ہوں، انتقروفیہ میری وجہ سے، میری باتوں کو سن کے کہیں تم رسول سے کافر نہ ہو جاؤ۔
اس جملے کی بلاغت آپ سمجھ رہے ہیں؟ اگر میں تم کو یہ حالت بتلاؤں اپنے علم کی تو تم یہ سمجھو گے میں نے ہی بھیجا تھا رسول اللہ. میں ڈر رہا ہوں تکیا بے رسول اللہ, میرے نگاہوں میں رسول کی عظمت, میری نگاہوں میں رسول کا احترام ہے, میں اپنے آپ کو رسول کی وجہ سے سمجھتا ہوں. ایسا نہ ہو کہ میرے علم کے مظاہرے سے تم پستیوں بلندی میں فرق نہ کر سکتے. اور اپنے آپ کو واضح کیا, اس لیے میں ڈر گیا. آپ نے دیکھا یہ عجیب عجیب منزل ہے, سب شیطان سے پناہ مانگتے ہیں مگر حلال مشکلات کہتے ہیں نعوذ باللہ من صبات العقل. میں اللہ سے پناہ مانتا ہوں کہ کہیں عقل غافل نہ ہو جائے. عقل عین علم ہے, اگر علم پہ غفلت آ گئی, علم پہ غفلت کے کیا مانا, علم وہ ہر آن ترقی, ہر آن ارتقا, اس لیے کہ ذات واجب کا علم لامحدود ہے اور بندے مقرب بندے اس کی بارگاہ میں آگے بڑھ رہے ہیں, وہاں سے ہر آن آواز آ رہی ہے معراج ہو یا نہ معراج, اس لوگ نہیں نزدیک آؤ, جیسے جیسے نزدیک جا رہے ہیں علم میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے, شہود میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. اور یہ وہ منزل ہے کہ جہاں ہر آن رائے شہود میں بدلتا جا رہا ہے. اب آپ سمجھ اس منزل پر پہنچ کر غیب و شہود میں حیران وہ ہوتے ہیں کہ جنہوں نے کہی مانا میں اس لطف کو سمجھا ہی نہیں, لطف الہی کو, کہ انسانیت سے اس کی احد پاہد کی ارتقا کے لیے غائب کی قدر ضروری ہے. میرے جملوں پر دھیان دیں گے آپ, انسان کی ارتقا کے لیے غائب لازم ہے. پتا اپنے اسرار کو نہیں کھولتا, ہزاروں غائب, کیسے کیسے خوردبین کام کرے اور کیسے کیسے علم ہوا سے ادویہ سے مدد ملے. پتا راز اپنا کھولتے جائے, کیسے کیسے راز کھلے, دل میں ایک روشنی پیدا ہو, پر کے درخت یہ سب در نظر ہوشیا, ہر ورقی دفتری مارے پتے کے بگا. تو یہ تو ایک پتے کا مقام ہے, یعنی کسی کی تحقیق ایک پتے کے لیے مکمل نہ ہو سکی. پتا غائب ہے, ذرہ غائب ہے, پتا نہیں ہے دنیا کو کہ ذرہ کیا چیز ہے. جس مقام پر 200 برس پہلے کہنے والے نے کہا تھا اور آج سائنس نے آواز دی, اس نے کہا چلے ہر ذرہ لاؤ جو کس گاؤں کی, اگر ذرے کے دل کو چیرو, چلے ہر ذرہ لاؤ جو کس گاؤں کی, آپ کا بھی درمیان بھی نہیں اس کا آفتاب ذرے میں موجود ہے. یہ تھیوری آج کی ہے کہ نیوکلے کہاں ہے ذرے میں,
کس طرح سے ایٹم پھٹتا ہے. ابھی ذرہ غائب ہے, سبتا غائب ہے, تو مالک الملک وہ کس طرح آ جائے سامنے. اور اس کے باوجود اگر کوئی کہے کہ میں نے خواب میں خدا کو دیکھا تھا, اور اس کے باوجود اگر فضائل امام احمد ابن حنبل لکھنے والا اس فضائل کی کتاب میں یہ لکھے کہ میں قبر پر زیارت کو پہنچا تو دیکھا زمین پھٹی ہوئی, میں نے قبر کو کام دیکھا, یا حضرت یہ قبر کو نقصان کیسے پہنچا, تو آواز آئی کل میرا معبود میرے فاتحہ کے لیے آیا. فضائل احمد کتاب موجود, کتاب تو اس کے کیا معنی ہوں گے؟ اس کے معنی یہ ہوں گے کہ جس نے علم سے ہٹ کر غیب کو شہید میں لانے کی کوشش کی, علم سے ہٹ کر غیب کو شہید میں لانے کی کوشش کی, کیوں آیا؟ امام ابن سینیا خطبہ دے رہے تھے, ممبر سے اتر کے پھر جاؤ. لوگوں نے کہا یہ کیوں؟ کہ جس طرح سے میں اترتا ہوں ممبر سے اس طرح خدا آسمانوں سے اترتا ہوں. تو آپ نے دیکھا کہ جہاں علم سے ہٹ کر غیب کو ظہور میں لینے کی کوشش کی جائے وہاں انجام بجل سے کچھ نہیں ہے کہ رچ پر رچ کی تہے بڑھتی جاتی ہے. اور اس کے بعد امیر المومنین فرماتے ہیں کہ لبس الاسلام لطف الفر مقلوبا, اس کے بعد اسلام کا لبادہ جو کوئی ان عقائد کے بعد اوڑے تو وہ ایسا ہوگا جیسے کوئی فقیر کسی اپنے ایسے لباس کو پہنے جس میں پیوند پر پیوند لگانے کے بعد اصلی کپڑے کا پتہ نہ چلے. یہ رہ گیا اسلام, اتنے پیوند لگائے گئے یہ فقیر کی گدڑی رہ گئی کہ جہاں اصل کپڑا دکھائی نہ دے. میں اسی منزل پر ہوں, انما تنذر من اتبع الذکر, ڈرتا وہ ہے جو ذکر کی پیروی کرے, ڈرتا وہ ہے جو ذکر کی پیروی کرے. اور سل رہا تم ذکر رسول آؤ, ہم نے ذکر کو رسول بنا کے رہے. امام رضا فرماتے ہیں نحن اہل الذکر, اہل ذکر ہم ہیں. اب جو ذکر کی پیروی کرے وہی ڈرے, ڈرنا لازم, خوف لازم, اس لیے کہ شان علم خوف ہے. اب اس کے بعد تقریر ختم ہو رہی ہے اور ایک چھوٹی سی آیت ہے آج کے لیے, یہ ذہن میں رہے تین چار لفظوں کی آیت ہے اور یہ قرآن مجید کی مہم آیتوں میں سے. انما یخشی اللہ, بس اس سے کچھ نہیں ہے کہ اللہ سے ڈرتے ہیں, من عباده العلماء, اس کے بندوں میں سے صاحبان علم. انما یخشی اللہ من عباده العلماء, اس کے بندوں میں سے علماء ڈرتے ہیں. اب اگر کوئی جاہل رات بھر روئے اور دن بھر دیوانہ وار سیکھے اور جرم کے عالم میں اس کو لڑنے کی کیفیت ہو کہاں سے, تو آپ یہ نہ سمجھنا ڈر رہا ہے. نہیں, بڑا نگر ہے, بڑا نگر ہے, بڑا بے باک ہے,
سے خوف بندہ ہے. انما یخشى اللہ من عباده العلماء, اللہ کے ڈرتے ہیں علماء, سب بندے نہیں, اس کے بندوں میں سے من فاضیہ من طبعیہ, یعنی اس کے بندوں میں سے کچھ بندے جو عالم ہے وہ اللہ سے ڈرتے ہیں. تو یہ صفت علم ہے خشیت. انما یخشى اللہ من عباده العلماء انما تنذر من اتبع الذکر وخشی الرحمن بالغیب, جو ڈر جائے اللہ یہ جان کر کہ نظر نہیں آتا, یہ مان کر کے دکھائی نہیں دیتا, یہ تسلیم کر کے کہ ہم اس کو محسوس نہیں کرتے مگر مالک سب کچھ تیرا, مالک سب کچھ تیرا, کچھ بھی میرا نہیں مالک. یہ مقام قصیت ہے, اللہ کے بندے تڑپ رہے ہیں, تڑپ رہے ہیں. راوی کہتا ہے, بس اس مقام پہ رکے, راوی کہتا ہے کہ رات بڑی سرد تھی, کوئی اپنے گھر سے باہر نکل نہیں پا رہا تھا. ایک میرا خیال ہوا کہ تنہائی میں حرم تک جاؤں, کعبۃ اللہ تک جاؤں, اور لباس خانے کعبہ میں پوشیدہ ہو کے دعا, اس تنہائی کو غنیمت جان کے میں پہنچا تو دیکھا کہ خانے کعبہ سے ایک آواز بلند ہے. میں نے دیکھا کہ کوئی حرم سے لپٹا, کوئی لباس کعبہ سے لپٹا, کوئی خلاف کعبہ سے لپٹا ہوا یہ جملے کہہ رہا ہے, الہی نامت العیون وغارت النجوم, پروردگار آنکھیں سو گئیں تارے ڈوب گئے, وانت الملک الحی القیوم, مگر تو وفات کا ہے جو حی قیوم. الہی غلقت الملوک ابوابها, پروردگار بادشاہوں نے اپنے گھروں کے دروازے بند کر لیے, وقامت علیہ حراسہ, اور پروردگار اپنی حفاظت کے لیے پہرے بٹھا دیا دروازوں پر, وہ بابوں کا مفتوح للقائمین, پروردگار مگر تیرا دروازہ سوال کرنے والوں کے لیے کھلا ہوا. الہی یہ تو الہی, اس لیے تیرا بندہ تیری بارگاہ میں آیا, کسی اور دروازے پہ کیوں جاتا مالک, آدھی رات کے وقت سب کے دروازے بند ہیں, بیٹا تیرا دروازہ کھلا ہوا. راجی کہتا میں دیر تک روتا رہا, میں سنتا رہا, جب وہاں سے وہ چلے قدموں سے لپٹ گیا اور روشنی میں دیکھا, دیکھا امام زین العابدین. الہی نامت النور وقارت النجوم وانت الملک الحی القیوم, غلقت الملوک ابوابها وقامت علیہ حراسها وبابك مفتوح للسائلین, پروردگار تیرا دروازہ سوال کرنے والوں کے لیے کھلا ہوا. یعنی اب ایسے انفسنا, رسول نے ایک کے لیے استعمال کیا, ایسے نفس ایسا رجل ایسا قوم کی قوم ہے, یحبہم و یحبونہم, اللہ ان کو دو سکتا ہے وہ اللہ کو دو سکتے, پھر ان کو کوئی عجیب نہیں ہے. آیت سے آیت سر کر رہے ہیں, دنیا حیران, جوان دیکھے تو گھوڑے پر بٹھایا تو حسین کہنے لگے علی اکبر جاؤ, علی اکبر جاؤ, اس کے بعد آئے پر ہی ان اللہ اصطفى آدم ونوحا وآل ابراہیم وآل عمران علی العالمین ذریۃ بعضها من بعض واللہ سمیع علیم, آئے پر ہو گئی علی اکبر کے لیے, وقت ہو گئی آئے
عباس گھوڑے سے گرے, حسین نے آیت پڑھی, فمن ہم من قضا نحبہ ومن ہم من ينتظر وما فضلوا تفضیلا, جانے والے جا چکے, انتظار کرنے والے انتظار کر رہے. حسین کو کسی کی فکر نہیں ہے, حسین محبت الہی میں غرق ہے. برتن کے رسول, میں آپ سے معافی کا کہا ہوں, مجلسوں کے نام سے مجلسیں شروع ہوئی تھی مگر میری یہ سب قسمتی تھی کہ مجلسوں کو ادھورا ختم کرنا تھا, ادھورا ختم کرنا تھا, مصلحتیں نہیں بد قسمتی. لیکن چاہتا ہوں کہ آج یہ ذکر ہو جائے, آج یہ ذکر ہو جائے. زحمت نہیں دوں گا, حسین کو ذات فاسد پسند ہے. تمام علماء نے لکھا صبح عاشور ہوئی, بیٹے نے آزادی, اور ایک مرتبہ حسین کی زبان سے یہ جملے نکلے, سرخت الخال قرآن کی ہوا تھا وہی سمت العیال میں تیار تھا, معبود میں نے دنیا کو چھوڑ دیا فقط اس لیے کہ تیری بارگاہ میں آ جاؤں, مالک میرے بچے یقین ہو جائیں گے فقط اس لیے کہ میں تیری لقاء کا محتاج ہوں. تم کل عیال نے کئی آ رہا تھا, میرے بچے یقین ہوں گے کہ میں تیری لقاء میں اور تیری ملاقات کی منزل پر آ جاؤں, اس منزل پر ہوتا ہے. اور جب رخصت آخر پر آئے اور سب کو خدا حافظ کہا تو دیکھی نے ذکر کہ بابا نہ جائیے, بابا نہ جا, بابا میں کہاں سو رات کو, کبھی بہت دن ہوئے پٹیل پارک میں محرم کی دسویں تاریخ کو میں نے میر انیس سے یہ چار بند پڑھے, آخر سکینا جب سڑک گئی جب بابا نہ جائیے, اور حجت یہ کہ بابا مجھے تو عادت ہے آپ کے پینے پہ سو, کہاں سوؤں گی بابا. تو اس وقت میر انیس کہتے ہیں اس بیت سے شروع کیا, نیند آئے گی جب آپ کی بھوک آؤں گی بابا, میں رات کو مقتل میں چلی آؤں گی. تھوڑی سی توجہ, آپ کی یاد رکھیے, بچوں کو بھی یاد دلائیے, لائے گی جب آپ کی بھوک پاؤں گی بابا, میں رات کو مقصد میں چلی آؤں گی بابا. فرمایا نکلتی نہیں سیدانیاں باہر, ہاتھی پر سلائے گی تمہیں رات کو مادر, وہ کہتی تھی سوئیں گے کہاں پھر علی اندر, سب ہوئے گی اور دست میں ہم ہوئیں گے دیدی, اجغر میرے ساتھ آج وہی جائیں گے دیدی. منزل ہے اور صبح میر انیس سے اس مقام کو کسی نے ادا نہیں, شہریت کے اعتبار سے دیکھیے, علمیت کے اعتبار سے دیکھیے, ادب کے اعتبار سے دیکھیے. بہت بہت سے سنیے, نیند آئے گی جب آپ کی بھوک پاؤں گی بابا, میں رات کو مقتل میں چلی آؤں گی بابا. فرمایا نکلتی نہیں سیدانیاں باہر, سلائے گی تمہیں رات کو بھاگا, وہ کہتی کہ سوئیں گے کہاں پھر علی اب کہنے کا پرسد نہ کرو, پتھر نہ تم سب ہوئے گی اور تس میں ہم ہوئیں گے جی, اگر میرے ساتھ آؤ نہیں. اس نے کہا بس چلیے آپ کا بھی پیار, میں آپ سے بولوں گی نہ جیسا ہے اب رات. یہ منزل علی کی ہے, اچھا ناگر کیجیے گا جل جانے کا اقرار, مر جائے گی
اس سب کو طرف کر کے دلندا کیسی ہیں یہ باتیں؟ میرا دل روتا ہے بابا، ہر بوٹ جنگل میں کوئی سوتا ہے بابا. شہزادی کا اس کو دھیان دیکھیے اور میرنی اس کی زبان کیسی ہیں یہ باتیں؟ میرا دل روتا ہے بابا، ہر کھوج جنگل میں کوئی سوتا ہے بابا. آج گھر کبھی سات آپ سے اب تک نہیں سوئے. سہلا لیا اما نے اگر چونک کے روئے سب تک یہ مجھے پر تھی کہ بے چین نہ ہوئے. یوں پیار کروں جس کو وہ یوں ہاتھ سے کھوڑے. جیتے ہیں فرمان کہ سب نور نظر ہے. میں آپ کی بیٹی ہوں، وہ اما کے پیچھے ہے. یہ کیا منزل ہے بیٹی؟ یہ کیسی بات انیس میں کہہ دی؟ جیتے رہے فرمان کہ سب نور نظر ہے. میں آپ کی بیٹی، وہ اما کے پسر ہیں. امام لاجواب ہو گئے. امام لاجواب ہو گئے تو بے اختیار کہا، کہنے کہا بس صبر کرو باپ کو جانی. باپ کو کہنے کہا بس صبر کرو باپ کو جانی. کچھ دیکھی ہو اب پاس کو پیغام دبائی. نواز سکیم ہندو کا کئی روز کر جاتے ہیں.